गाइस वेलकम बैक टू जुवेरा डार ब्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे, फिट फाट होंगे, खैर आफियत से होंगे। तो जैसा कि आप सबको पता है कि मैं दोबारा से इतने दिनों बाद जो है ना वीडियोस डालने लगी हूँ, क्योंकि लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था कि मैं गिर गई थी तो मुझे काफ़ी चोट लगी थी, लेकिन उसके बाद मैं दोबारा गिर गई थी और इस दफ़ा तो बहुत ज़्यादा चोटें लगी, जिस वजह से मेरी काफ़ी ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई थी। जब मैंने ड्राई फ्रूट केक बनाया था ना, उसी रात को मुझे लेट नाइट जो है ना, मैं बाहर से में गई तो मुझे जो है ना, मैं गिर गई, पता नहीं क्या हुआ है। तो मुझे बहुत ज़्यादा चोट आई और मेरे घुटने पे बहुत ज़ोर की लगी, घुटना पूरा स्वेल हो गया था और चला भी नहीं जा रहा था। फिर मेरे जो है ना, जो लोअर बैक की फ्रंट बोन होती है ना, यहाँ पे जो बोन होती है उस पर बहुत ज़ोर की मुझे लगी थी और मेरा ऑपरेट भी इस साइड से हुआ हुआ है। तो ऑपरेट वाला जो हिस्सा है ना, वो फर्श पे लगा ज़ोर से, और ये जो मेरा लेफ़्ट वाला बाजू है यहाँ पे चोट लगी, बहुत बुरी मुझे चोटें लगी कि मैं मतलब 2 दिन तो मैं रोती रही हूँ, इतना मुझे दर्द था, बहुत दर्द था, जिस वजह से मैं वीडियोस वगैरह नहीं बना सकी। तो फिर कल भी मैं व्लॉग बनाने लगी थी, लेकिन मैं थोड़ा इमोशनल हुई हुई थी, थोड़ा या ज़्यादा जो भी समझ लें, क्योंकि कल मेरे अब्बू की बरसी थी और मेरी अम्मी के बाद मेरे अब्बू की पहली बरसी थी, जो मतलब हम ख़त्म वगैरह दिलवाते हैं, जो कुरान खानी करवाते हैं। मेरी अम्मी जो है ना, वो मतलब बहुत अच्छे से कुरान खानी करवाती होती थी। तो बस कुछ अम्मी की भी बहुत ज़्यादा याद आ रही थी। अम्मी अब्बू की तो याद ऐसी है जो कि मतलब कोई ऐसा दिन नहीं होता कि जो सिर्फ उसी दिन ही आए। अम्मी अब्बू की जो वालिदैन होते हैं, उनकी याद तो सारी ज़िंदगी साथ ही रहती है। तो बस कुछ इस वजह से भी कल मैं व्लॉग नहीं बना सकी, क्योंकि बस कल ऐसे ही बस जो है ना, रोना और याद आना अम्मी अब्बू की और ऐसे। तो अभी फिर मैंने सोचा कि आप सब लोग जो है ना वेट कर रहे होंगे मेरे व्लॉग का, तो मैं आप सबसे शेयर भी कर लूँ। तो आप सब मेरे लिए दुआ करिएगा। मेरे घुटने में भी अभी भी बहुत पेन है, कि चलने में भी दर्द होता है मुझे, और बैंग करती हूँ तब भी दर्द होता है। तो अभी मेडिसिन वगैरह जो है ना ऊपर लगा भी रही हूँ, पट्टी वगैरह भी कर रही हूँ। तो आप लोग जो है ना दुआ करिएगा मुझे कि जल्दी जल्दी से आराम आ जाए। तो अभी करते हैं नाश्ता। तो अभी करती हूँ नाश्ता। कितने दिन तो मैंने बिस्तर में बैठ के ही नाश्ता किया है, क्योंकि टांग में बहुत ज़्यादा अभी भी दर्द है। ये भाभी अनफिया ने गुड़ वाले चावल बनाए थे, ये भी थोड़े से टेस्ट करूँगी खाना खाने के बाद। आप लोगों में से गुड़ वाले चावल किस किस को पसंद है? मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है गुड़ वाले चावल, मेरी अम्मी को भी बहुत पसंद है। मेरी अम्मी भी बहुत मज़े से गुड़ वाले चावल खाती होती थी। तो गाइस ये बस मैंने इतने ही खाने हैं, चाहे रोटी हो चाहे चावल हो, इतने तो मुझे छोड़ने ही होते हैं। अब 2 निवाले मैं मीठे चावलों के लगाऊंगी, वो भी भाभी ने इतनी प्लेट भर के दे दी है। तो थोड़े से बस मैं 2-3 नाश्ता मैंने कर लिया है और मैं थोड़ी देर लेट गई थी, और फिर जो है ना मैंने थोड़ी देर रेस्ट किया, क्योंकि पेन बहुत ज़्यादा शुरू हो जाता है जब मैं ऐसे बैठती हूँ, थोड़ा सा भी बेंड होता है घुटना। तो जब मैं गिरी ना, तो मुझे अम्मी की इतनी याद आई कि मैं बता नहीं सकती, और ऊंची ऊंची आवाज़ से जो है ना मैंने रोना शुरू कर दिया। और जब मुझे दर्द होता है ना, तो मेरे मुंह से सिर्फ ना 2 आवाज़ें निकलती हैं, एक अल्लाह और एक अम्मी। तो जब भी मैं गिरती थी ना, तो मेरी अम्मी मतलब फ़ौरन से दौड़ के आ जाती थी मेरे पास कि ज़्यादा तो नहीं लगी, क्या हो गया है, तो मतलब बड़ा प्यार करती थी। तो तब मुझे बहुत ज़्यादा फ़ील हुआ, कभी इतनी ज़्यादा चोट नहीं मुझे लगी। हाँ, अक्सर इंसान गिर ही जाता है, नॉर्मल लोग जो होते हैं वो भी अक्सर उनका पाँव स्लिप हो जाता है या कहीं से गिर जाते हैं। तो मेरे साथ ज़्यादा ऐसे ज़्यादा नहीं होता, लेकिन इन दिनों पता नहीं क्यों ये दूसरी दफ़ा फिर मैं गिर गई हूँ, तो पता नहीं वीकनेस है या क्या मसला है। तो
وہ آپ نے ایک نعت کا وہ ایک شعر سنا ہوگا، پنجابی کی نعت ہے، میں آپ کو بول کے دکھاتی ہوں. آواز میری اچھی نہیں ہے لیکن میں بول کے آپ کو بتاتی ہوں کہ میں نے اس ٹائم کیا فیل کیا تھا. شاکر مادان تب چھوڑا سینائے، آپ پہ ڈگنا آپ پہ اٹھنا پہنائے. شاکر مادان تب چھوڑا سینائے، آپ پہ ڈگنا آپ پہ اٹھنا پہنائے. بسم اللہ دیاں پھر صداواں لب دیاں نہیں، بسم اللہ دیاں پھر صداواں لب دیاں نہیں. ٹر جاون ایک وار تے ماواں لب دیاں نہیں، ٹر جاون ایک وار تے ماواں لب دیاں نہیں. مجھے پتہ ہے میری آواز نہیں اتنی اچھی، لیکن اس نعت کے یہ جو ورڈز ہیں نا، مطلب ایسے دل کو چھو جاتے ہیں. اور واقعی جو مائیں ہوتی ہیں نا وہ بہت انمول ہوتی ہیں، بہت انمول ہوتی ہیں. آپ لوگوں میں سے جن لوگوں کے پاس والدین موجود ہیں، آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں، آپ کے پاس دنیا کا بہت بڑا خزانہ ہے، ان کی حفاظت کر لو. کیونکہ ایک وقت ایسا آتا ہے کہ یہ جو خزانہ ہوتا ہے نا، یہ کھو جاتا ہے آپ سے، پھر آپ جو چاہے مرضی کر لو واپس نہیں ملتا. تو یہ بہت قیمتی خزانہ ہے، اس کو اپنے پاس کہیں چھپا کے رکھ لو، کہیں ان کی بہت قدر کرو، بہت قدر کرو. یہ جو والدین ہوتے ہیں نا بہت انمول ہوتے ہیں. ماں باپ کا نعم البدل کوئی بھی نہیں ہے، کوئی ایک شخص بالکل بھی نہیں. جو تکلیف آپ کی ماں کو آپ کے باپ کو ہوگی نا، وہ کسی کو بھی نہیں ہوگی. ہاں ہوتے ہیں بہن بھائی، ہوتے ہیں سب بہت اچھے ہوتے ہیں، لیکن جو ماں باپ ہوتے ہیں نا ان کے ساتھ کوئی بھی نہیں مل سکتا، کوئی بھی نہیں. کوئی لاکھ، وہ کہتے ہیں نا کہ کوئی سونے کا نوالا بھی اگر آپ کو کھلا دینا تو وہ ماں باپ کی جگہ نہیں لے سکتا. تو آپ سب کو جو ہے نا اپنے ماں باپ سے بہت زیادہ پیار کرنا چاہیے، اور ان کی قدر کریں. اپنے والدین کے ساتھ جو ہے نا حسن سلوک سے پیش آئیں، ان کی خدمت کریں جتنی ہو سکتا ہے اتنی اپنے ماں باپ کی خدمت کریں، کیونکہ یہی وہ چیز ہے جو آپ کو بخشوانے کے کام آئے گی. اور میرے پاس تو نہ خدمت کرنے کے لیے ماں رہی ہیں، نہ ابو ہیں، نہ امی ہیں. مجھے ایسے لگتا ہے کہ چھوٹی سی زندگی میں نا میں اتنا سارا کچھ برداشت کر گئی ہوں. بے شک یہ ہمت اللہ نے دی ہے. تو کبھی کبھی ایسے لگتا ہے کہ جوانی میں ہی بوڑھی ہو گئی ہیں. کتنے سالوں سے بہت کچھ فیس کرتی آ رہی ہوں، مایوس نہیں ہو رہی، اللہ مجھے معاف کر دینا. لیکن ایک بات کہہ رہی ہوں کہ کبھی ایک وقت ایسا آتا ہے نا پھر جب انسان وہ ساری چیزیں مس کرتا ہے اور وہ ساری چیزیں فیل کرتا ہے. اور اینی آپ لوگ اپنے امی ابو کا بہت خیال رکھا کریں، ان کی خدمت کریں،
ان کے پاس بیٹھا کریں، انہیں ٹائم دیا کریں، ان کو آپ کے ٹائم کی ضرورت ہوتی ہے. اور کل کو جب وہ نہیں ہوں گے نا آپ کے پاس، تو پھر آپ کو وہ ٹائم یاد آئے گا کہ کاش ہم نے کچھ اور ٹائم اسپینڈ کر لیا ہوتا اپنی امی ابو کے ساتھ. لیکن پھر پچھتانے سے کچھ نہیں ہوتا. وقت تو گزر جاتا ہے، وہ وقت ہم واپس کبھی نہیں لا سکتے. تو ویسے بھی اب رمضان آنے والا ہے، تو آپ سب جو ہے نا رمضان میں بھی اپنے والدین کے لیے دعا کیا کریں. اور میری امی تو سارے روزے رکھتی تھی، اتنا منع کرتی تھی امی. لاسٹ رمضان کو بھی میں نے بہت منع کیا، امی جی آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، آپ ایسا کریں ہم روزے نہ رکھ کے چھوڑ دیں، بعد میں رکھ لیجیے گا جب آپ کی طبیعت ٹھیک ہوگی. امی کہتی تھی کہ نہیں، کہ کیا پتہ اگلا رمضان میری قسمت میں ہو یا نہ ہو. مطلب وہ انسان کے لفظ نکل آتے ہیں نا منہ سے، تو ایسے امی نے کہنا کرنا. تو جب میں لاسٹ ٹائم اعتکاف میں بیٹھنے لگی نا، تو میں اعتکاف پہ پکا کر کے بیٹھی کہ امی جی آپ نے مسجد میں تراویحیں پڑھنے نہیں جانا، مسجد میں تراویحیں لمبی ہوتی ہیں. ظاہر ہے وہ قرآن پاک وغیرہ پڑھتے ہیں نا، تو انہوں نے سپارہ پڑھنا ہوتا ہے تو زیادہ لمبی ہو جاتی ہیں، آپ گھر میں تراویحیں پڑھ لینا. تو مجھے کہتی ہیں ہاں منہ مت میرا چوما، اور مجھے کہتی ہیں ٹھیک ہے تم نا اب جاؤ بیٹھ جاؤ اعتکاف میں. میں پھر پکا کر کے گئی، تو لیکن پھر بھی تراویحیں پڑھنے چلی جاتی تھیں، روزے نہیں چھوڑے. میں لکھ لکھ کے باہر بھیجتی تھی کہ امی کو میڈیسن دے دیں، امی کی طبیعت خراب ہے، امی کو تراویحیں پڑھنے نہیں جانے دینا، امی آج روزہ نہ رکھیں. تو نہیں تھی مانتی، کہتی تھی روزہ کیا کہتا ہے، کچھ نہیں ہوتا، روزے نے کیا کہنا ہے. پتہ نہیں پھر زندگی میں روزے آئیں نہ آئیں، قسمت ہو زندگی ہو نہ ہو. تو ماشاء اللہ ہر رمضان میں اپنے لیے کلمہ پڑھ کے رکھتی تھیں، اپنے امی ابو کے لیے کلمہ پڑھ کے رکھتی تھیں، میرے ابو کے لیے یعنی کہ اپنے شوہر کے لیے کلمہ پڑھ کے رکھتی تھیں. اللہ پاک ان کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اللہ پاک میری امی ابو کو جنت میں اعلیٰ مقام دے، اور میری امی ابو کو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے، اور میری امی ابو کی قبروں کو اللہ پاک جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے. آمین ثم آمین. تو گائز اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.